جب کسی کو چھینک آئے تو کیا کہنا چاہیے؟ کسی کو چھینک آئے تو وہ الحمدللہ الحمدللہ کہے۔ جو چھینک سنے تو وہ یرحمک اللہ کہے۔ جب یرحمک اللہ کہہ دیا تو چھینکنے والا کہے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، اللہ تعالیٰ تمہیں ہدایت دے اور تمہارے حالات درست کرے۔ کسی غیر مسلم کو چھینک آئے تو تب کیا کہنا چاہیے؟ یہودی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس چھینکتے اور وہ امید رکھتے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو یرحمک اللہ کہیں گے، مگر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہدیکم اللہ ویصلح بالکم فرماتے، یعنی اللہ تعالیٰ تمہیں ہدایت